السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کے نشست کا موضوع ہے پانچ چیزوں سے اللہ کی پناہ پانچ چیزیں کیا ہے نمبر ایک برے پڑوسی سے اللہ کی پناہ نمبر دو بوڑھا بنا دینے والی بیوی سے اللہ کی پناہ نمبر تین نالائق اولاد سے بچے سے اللہ کی پناہ نمبر چار عذاب بن جانے والے مال سے اللہ کی پناہ اور نمبر پانچ چالاک دوست سے اللہ کی پناہ یہ پانچ پناہ مانگنے والی چیزیں ہیں پناہ مانگتے رہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں پناہ مانگی ہے اللہ کی پناہ میں آئے ہیں سلسلہ احادیث صحیح حدیث نمبر 3137 امام طبرانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الدعاء میں ذکر کیا 1339 اس کی سند صحیح ہے اسناد جید اللہم انی اعوذ بک من جار السوء اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں برے پڑوسی سے ومن زوج تشیبنی قبل المشیب اور ایسی بیوی سے جو بڑھاپے سے پہلے ہی مجھے بوڑھا کر دے ومن ولد یکون علی ربا اور ایسی اولاد سے جو میرے اوپر مالک بن بیٹھے ومن مال یکون علی عذابا اور ایسے مال سے جو میرے لیے عذاب بن جائے ومن خلیل ماکر عینہ ترانی وقلبہ یرعانی ان رأى حسنۃ دفنہا وان رأى سیئۃ اضاعہا اور ایسے مکار دوست سے جس کی نگاہ میری نگرانی میں لگی ہوئی ہے اور مجھ میں وہ کوئی خوبی دیکھتا ہے تو اس کو دفن کر دیتا ہے اور اگر مجھ میں کوئی عیب نظر آتا ہے تو اس کا چرچا کرتا رہتا ہے تو پانچ لوگوں سے اللہ کی پناہ مانگتے رہیے اے اللہ ایسے پانچ لوگوں سے اپنی پناہ میں لے لے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ